کوئٹہ کا جہاں پر بیورو چیف نثار بلوچ کی رپورٹ کے مطابق آج کوئٹہ مرکز میں صوبائی امیر رانا محمد اشفاق کی طرف سے دی گئی دعوت پر ضلع صدر سبھی امان اللہ شاہ خیری، سینئر نائب صدر طارق شاہ خیری، نائب صدر حنیف باروزی، جنرل سیکرٹری عبد الرحیم، ڈپٹی جنرل سیکرٹری شیخ محمد یونس، سینئر رہنما محمد نعیم چاشر اور دیگر دوست سید احمد سیلاچی، میر حبیب رند، حاجی ریاض احمد رند، ملک ریاض احمد رند، سلیمان خان چاچر، وحید احمد قریشی، سہراب خان اور دیگر دوست شامل تھے۔ ہم اپنے صوبائی امیر رانا محمد اشفاق کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور آخر میں پرتکلف کھانے کا اہتمام بھی کیا گیا۔